बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 नवंबर है और दिन है सोमवार का। इस वक्त जब मैं वीडियो कर रहा हूँ तो 8:07 है, यानी तकरीबन जब ये वीडियो अख्ताम होगी तो 8:15 साढ़े 8 बजे तक की सूरत हाल से मैं आपको अपडेट कर रहा हूँ। और इस वक्त मैं आपको अगर बता सकूँ तो 26 नंबर से 10 किलोमीटर के रेडियस में, यानी जो 2-3 सड़कें हैं 26 नंबर को जो टकराती हैं, उन सड़कों के ऊपर तकरीबन 10-10 किलोमीटर तक जो है वो गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ हैं, लोग ही लोग हैं, और हर तरफ से लोग जो है वो 26 नंबर का रुख कर रहे हैं। और जो अली मीन गंडापुर साहब का काफ़िला है वो थोड़ा स्लो हुआ है, और अली मीन गंडापुर साहब थोड़े स्लो हुए हैं, और उसकी वजह समझ आती है। और उसकी वजह यह है कि इस वक्त जो इतलात है कि शहर इक़्तिदार में बड़ी एक बैठक जारी है, बड़ी मुलाकात जारी है। आज इमरान खान साहब को दोबारा रिक्वेस्ट भेजी गई थी, आज दोबारा इमरान खान का मिन्नत तरला किया गया, बल्कि शहबाज गिल साहब ने तो ट्वीट करके भी बताया कि इमरान खान को ये ऑफ़र की गई कि आपको हम बनी गाला शिफ्ट कर देते हैं, और इस तरह की चीज़। तो बात यह है कि ये जो चीज़ है ना, इस पर बहरहाल मैं तो इस पर इतराज़ नहीं करूँगा। मेरा तो ख्याल है कि अगर ये कुछ देर के लिए कहा गया है कि आप, ये हो सकता है पार्टी की अपनी तरफ से कहा गया अली मीन गंडापुर साहब को कि थोड़ा सा आप अपना काफ़िला स्लो करें, अगर जो है वो बातचीत से मामलात हल होते हैं, तो मैं ख़ुद इस चीज़ का हामी हूँ कि बस अगर वो एक्सेप्ट कर रहे हैं, हकीकत को तस्लीम कर रहे हैं, बात मान रहे हैं, तो फिर ज़रूरत ही नहीं है आपको आगे बढ़ने की। लेकिन टाइम बहुत कम रह गया है, अब बात घंटों की नहीं रह गई, अब बात मिनटों की रह गई है, क्योंकि जितना भी स्लो चले अली मीन गंडापुर साहब का काफ़िला, वो उसके आगे सैकड़ों गाड़ियाँ जो हैं वो टूल प्लाजा क्रॉस कर चुकी हैं और 26 नंबर के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी हैं। और जिसमें वो काफ़िला भी है जो उमर अमीन साहब का था, शायद खटक साहब, मलिक अहमद खान भच्चर साहब, और इन लोगों का जो काफ़िला है सालार खान काकड़ का, वो भी 26 नंबर के बिल्कुल करीब पहुंच गया है। और देखें, अब तक जो तहरीक इंसाफ ने जो चीज़ें की हैं, नाकाबिले यकीन, नाकाबिले बयान, नाकाबिले बयान, नाकाबिले तसव्वुर। क्यों? 2 ऐसी 4 बड़ी रुकावटें लगाई गई थी, 4, और उन 4 में से जो सबसे, यानी हम 4 बड़ी रुकावटों की अगर बात करें तो उन 4 में से सबसे कमज़ोर उन बाकी 3 के मुकाबले में वो 26 नंबर वाली है। क्यों? क्योंकि मेन जो चीज़ थी वो यही थी कि इनको गाजी बरोता पुल के ऊपर रोक लिया जाएगा। आपने एक वीडियो देखी होगी जिसमें आप देखें कि 2 सड़कें हैं और पुल है, और उनके ऊपर ऐसी चीज़ें रखी हुई हैं कि नाकाबिले तसव्वुर है कि यहाँ से रुकावटें पीटीआई के वर्कर्स ने कैसे हटाई हैं, और जिस तरह से उन्होंने बगैर मशीनरी के हटाई हैं। अगर ये वीडियोस बनती नहीं हैं, और अभी ज़ाहिर है वो इंटरनेट का इशू है, बहुत सी अपलोड नहीं हो सकी होंगी, कुछ वीडियोस हमारे दोस्त जो हसनैन रफ़ीक हैं, नया पाकिस्तान जिनका यूट्यूब चैनल है, कमाल काम किया, हीरो है जो हसनैन रफ़ीक है। जैसे आगा शेख सरवर ने रिपोर्टिंग की है, आगा शेख सरवर, लेकिन काफ़िले के साथ जो हसनैन रफ़ीक ने कवरेज की है, पूरा पाकिस्तान का मीडिया, पाकिस्तान के पूरे के यूट्यूबर्स, डिजिटल मीडिया वाले, कोई इंटरनेशनल मीडिया, कोई ऐसी कवरेज नहीं कर सका जो कवरेज हसनैन रफ़ीक और नया पाकिस्तान यूट्यूब चैनल ने की है। और जिस तरह से उन्होंने अपनी ज़िंदगी स्टेक पे लगा के और हक़ाइक़ और सूरत हाल लोगों तक पहुंचाई है, तो उनको दाद देना बनती है हसनैन रफ़ीक और नया पाकिस्तान यूट्यूब चैनल को। देखें, उन्होंने जब मैं आपको पहले अपडेट कर रहा था कि जब गाजी बरोता से वो निकले तो तसव्वुर नहीं था कि यहाँ से निकल सकेंगे, वो निकले, हैरान कर दिया, परेशान कर दिया। कटी पहाड़ी पर जब आए, तो जब वो कटी पहाड़ी पर पहुंचे तो मैंने किसी से पूछा वहाँ काफ़िले में लोगों से कि भाई क्या सूरत हाल है। उन्होंने कहा जी हम तो अभी पीछे हैं, आगे लोग गए हैं, वर्कर्स गए हैं, देखते हैं क्या सूरत हाल बनती है। फिर मैंने मुख्तलिफ लोगों से पूछा जो उससे पहले वहाँ विजिट करके आए थे। मैंने कहा जी कटी पहाड़ी पर बताएं क्या क्या लगता है। उन्होंने कहा कम से कम 6 से 7 घंटे की लड़ाई होगी, लेकिन कोई 1-1.5 घंटे के अंदर अंदर ये खबर आई कि पुलिस को पसपा कर दिया है तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने। हाँ, उसके बाद उसको खोलने में बड़ा टाइम लगा, लेकिन मतलब नाकाबिले तसव्वुर था कि इतनी जल्दी जो है वो ये रास्ते खोल दिए जाएंगे। और ये जो अज़मा बुखारी साहब कह रही हैं कि 70 लोग हैं इनके साथ, एक पुलिस एहलकार जो हैं जो वहाँ आगे थे, उन्होंने कहा है कि अज़मा बुखारी साहबा को बताए कि वो कह रही है कि 70-80 बंदे हैं टोटल, 70-80 तो वटे हमें पड़ते थे 1 सेकंड में। यानी वो कह रहे थे कि 70-80 वटे, उनके अल्फाज यही थे, यानी पत्थर। वो कह रहे थे कि 70-80 पत्थर पर सेकंड की स्पीड से तो उधर से पथराव हो रहा था हमारे ऊपर, और आप कह रही हैं कि सिर्फ 70-80 बंदे थे। ज़ाहिर है जब पुलिस इधर से शेलिंग कर रही थी तो उधर से फिर ये एक फितरी सी बात है कि उन्होंने भी फिर आगे बढ़ना था और हर सूरत में बढ़ना था। और इससे पहले हमने देखा कि तहरीक इंसाफ ने बहुत अमन को तरजीह दी, अदालतों से रजू किया, लेकिन अब अदालतें क्या कर रही हैं, अब हुकूमत और निज़ामिया क्या कर रही है कि आमिर फारूक साहब, अदालतें
جو شہریوں کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بناتی ہیں, جو آئین میں حقوق جو شہریوں کو دیے گئے ہیں اس کو یقینی بناتے ہیں, ان عامر فاروق صاحب نے, فیصل وارڈر نے پہلے بتا دیا تھا کہ کل ایک عدالت جو ہے وہ انٹروین کرے گی اور احتجاج سے ان کو روک دے گی. اچھا, ہمیں بھی انتظار تھا کہ یار یہ کون اتنی ڈھٹائی کرے گا, کون اتنی بے شرمی کرے گا, کون اس طرح کا کوئی فیصلہ کرے گا کہ پرامن احتجاج کا حق لوگوں کو نہیں ہے. تو اگلے دن پتہ چلا کہ جناب وہ عامر فاروق صاحب نے آرڈر کر دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ پی ٹی آئی جو ہے وہ احتجاج نہیں کر سکتی اور نون لیگ کا بنایا ہوا جو قانون ہے اس کے مطابق پہلے درخواست دیں. یہ ایک فضول بات تھی, کیونکہ جب پی ٹی آئی نے درخواستیں دی ہیں, عامر فاروق صاحب کی عدالت میں 5-6 ماہ تک کیس چلتا رہا ہے ایک جلسے کی اجازت کے لیے. کبھی ادھر دے دی اجازت, پھر این او سی منسوخ کر دیا, پھر ادھر دے دیا, پھر جگہ چینج کر دیا, پھر کنٹمپٹ میں آ گئے, پھر آرڈر ہوا ہے, پھر یہ ہوا ہے. 6 ماہ لگے پی ٹی آئی کو ایک جلسے کی اجازت لینے کے لیے, اور وہ بھی جس طرح ملی آپ کو پتہ ہی ہے جو ٹائمنگ تھی, اور پھر اس کے بعد جو ایف آئی آرز ہوئیں. تو لوگ جو ہیں وہ اصل جو بات ہے وہ ایک ہے, وہ حقیقت ہے. کچھ لوگ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ وہ جی جان بوجھ کے پولیس کو پیچھے ہٹایا گیا ہے اور رینجرز کو پیچھے ہٹایا گیا. ایسا ہرگز نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ جو جذبہ ہے, جو بہادری ہے, جو جرأت ہے, جس طاقت اور قوت سے وہ آگے بڑھ رہے ہیں, اور جتنی بڑی تعداد میں وہ ہیں, کوئی طاقت ان کو نہیں روک سکتی. اور یہ میں آپ کو ابھی سے پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ جو 26 نمبر ہے, 26 نمبر ان کے لیے حلوہ ہے. وہ ہمارے ہاں ایک کہا جاتا ہے نا, عام طور پہ ہم کہتے ہیں کہ یہ کام تو اس کے لیے حلوہ ہے, یہ تو آرام سے یہ کام کر لے گا, یہ تو ایسے جیسے حلوہ کھانا ہے, یہ تو اس کے لیے مسئلے کوئی نہیں ہے. جو کے پی کے کا قافلہ آ رہا ہے, آ چکا ہے, جو ہزارہ کے لوگ آ چکے ہیں, جو سوات کے لوگ آ چکے ہیں, جو منصیرہ کے لوگ آ چکے ہیں, جو ڈی آئی خان کے لوگ آ چکے ہیں, جو بنو لکی مروت کے لوگ آ چکے ہیں, جو پشاور کے لوگ آ چکے ہیں, یہ لوگ یہ کسی صورت آپ جو ہے, اور پھر جو جی بی کے کیا لوگ جی بی والے بھی لڑے ہیں, کیا کمال لڑے ہیں وہ بھی, کس بہادری سے انہوں نے اس فسائیت کا مقابلہ کیا ہے. جی بی والوں نے, اے جے کے والوں نے, ان کو بھی داد دینا بنتی ہے. اور اے جے کے والے تو اپنے ادھر اے جے کے میں بھی جو کچھ اس وقت جو مزاحمت کر رہے ہیں وہ ان کو داد دینا بنتی ہے. ہم سب ادھر رپورٹنگ کرنے میں مصروف ہیں, ہم لوگوں نے نگلیکٹ کیا ہے, نظر انداز کیا ہے اے جے کے میں جو کچھ ہو رہا ہے. میری کوشش بھی تھی کہ ہم اس کو کریں, بس یہی کرتے رہیں کہ جو ان کے ٹویٹس آ رہے تھے وہ ری ٹویٹ کرتے رہیں تاکہ چیزیں ہائی لائٹ ہوتی رہیں. لیکن کمال ہے جو اے جے کے والوں نے بھی کیا. تو اب لیکن پنجاب جو ہے اس نے مایوس کیا ہے. پنجاب ابھی بھی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. اور لیکن اب میں آپ کو یہ بھی پریڈکٹ کر رہا ہوں, ایک تو میں نے یہ آپ کو پریڈکٹ کیا ہے کہ 26 نمبر پی ٹی آئی کراس کر لے گی, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ مختلف اطراف سے اب یہ امتحان بھی ہے پی ٹی آئی کا, اسلام آباد کا اور راولپنڈی کا, اور ساتھ یہ جو ٹیکسلا اور ان ایریاز کا, کہ اگر مختلف اطراف سے پی ٹی آئی کے کارکن 26 نمبر کی طرف بڑھتے ہیں اور پولیس کو انگیج کرتے ہیں تو پھر سامنے والے قافلے کے لیے آسان ہوگا وہاں سے موو کرنا. تو یہ اب ان کا ایک امتحان ہے. تو ایک میں نے آپ کو پریڈکٹ کر دیا کہ 26 نمبر یہ کھلوا لیں گے, ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر انہوں نے غازی بروتھا پل کھلوا لیا ہے, اگر انہوں نے کٹی پہاڑی پہ مات دے دی ہے اور شکست دے دی ہے, تو یہ ان کے لیے 26 نمبر تو کچھ بھی نہیں ہے. اور دوسری جو میں پریڈکشن کرنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ اب آپ دیکھیں گے کہ وہ جو بلوں میں چھپے ہوئے تھے پی ٹی آئی کے لیڈرز, جو ایم این ایز, ایم پی ایز یا ٹکٹ ہولڈرز جو کہیں نہیں نکلے, جن کی آپ نے کہیں تصویر نہیں دیکھی, جن کی آپ نے کہیں ویڈیو نہیں دیکھی, اچانک وہ اپنا متار ہو کے آئیں گے اور ایسے لگے گا کہ سارا کام ہی انہوں نے کیا ہے, ساری محنت ہی انہوں نے کیا ہے. ایسا نہیں ہے, اور یہ ان کو کرنا چاہیے. پی ٹی آئی کے جو قافلوں کو لیڈ کر رہے تھے ادھر, جیسے سالار کاکڑ ہے, یا شاہد خٹک صاحب ہیں, ملک احمد خان بچر صاحب ہیں, یا شاہد خٹک ہیں یہ سب, اور ادھر مینا خان افریدی, سہیل خان اور شفقت ایاز وغیرہ اور باقی جو ان کے ساتھ لوگ ہیں. میرا خیال ہے ان کو یہ کام فوراً جو کرنا چاہیے آ کے, اور جب یہ پروٹیسٹ ختم ہوتا ہے ان کو لسٹیں بنانی چاہیے اور ان لوگوں کے خاص طور پہ نام لکھنے چاہیے جو ہیروز ہیں, جو ان کے ساتھ لڑتے رہے. اس وقت جب میں بات کر رہا ہوں 36 گھنٹے مسلسل ہو گئے ہیں کے پی کے سے نکلے ہوئے لوگوں کو, بھوکے پیاسے, بغیر سوئے, بغیر ریسٹ کیے, اور وہ کس طرح سے 36 گھنٹے سے جبر اور فسائیت کا مقابلہ کر رہے ہیں. نہ صرف مقابلہ کر رہے ہیں بلکہ آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور اس وقت جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا خان کے کھلاڑیوں کا سونامی جو ہے وہ اسلام آباد سے ٹکرا گیا ہے, اور بہت زیادہ بات ہو رہی ہے. وہ ڈی پی او صاحب, جو ڈی پی او اٹک صاحب, جو گیدڑ بھپکیاں تھیں, جو چھوٹے شباشری بنے ہوئے تھے, انگلی ہلا کے اور بڑے ڈرامے کر رہے تھے, تو ان کے ڈرامے شرامے ناکام ہوئے. لوگوں نے ان کو بتا دیا ہے کہ کس طرح سے آگے بڑھا جاتا ہے, اور وہ ڈی پی او صاحب اس وقت لاپتہ ہیں. لاپتہ سے مراد یہ ہے کہ وہ سامنے نہیں ہیں, اور لگتا ہے کہ وہ شرمندگی سے سامنے نہیں آ رہے, اور مکمل طور پہ وہ غائب ہیں. کہیں ان کی کوئی ویڈیو نہیں آئی, کوئی تصویر نہیں آئی. آئیں نا لیڈ کریں نا اس ڈی پی او صاحب کو, اٹک والے کو ذرا ادھر اسلام آباد بھیج دیں نا. اسلام آباد آ کے لوگوں کو فیس کریں, بتائیں کہ ہاں میں کھڑا ہوں, میں تمہیں وہاں نہیں روک سکا, میں یہاں روکوں گا. 26 نمبر کی ذمہ داری دیں,
DPO टेक साहब जो कहते थे कि मतलब ये देखें ना, ये गलत होता है कि जब आप हुकूमत में या पुलिस में लोग कहते हैं कि जो गुजर गया तो मेरा बाप होगा और मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। ये हुकूमत नहीं, ये कहते रहे ये पंजाब हुकूमत वाले कि अली अमीन गंडापुर हमारा बाप होगा कि वो लाहौर आ जाए, तो वो फिर चला गया, तो फिर बाप मान लो उसको। नहीं होनी चाहिए ये चीज़ें। आप मोहब्बत से बात करें, आप एहतराम से बात करें, आप कहें कि यार ये हमारे शहरी हैं, पुरअमन तौर पे आएँ, सर आंखों पर हम वेलकम कहेंगे, आएँ हम सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन इस तरह से ना आए, हमारी रिक्वेस्ट है। आप लोगों को समझाते हैं। और फिर KPK वाले वैसे भी मोहब्बत की ज़बान तो समझते हैं, प्यार की ज़बान तो समझते हैं, धमकी की ज़बान नहीं समझते। यहाँ पे उनको इश्तियाल दिलाया गया कि जनाब पठानों को हम देख लेंगे, पश्तूनों को हम देख लेंगे, हज़ारा वाल जो है इनको हम देख लेंगे, इनकी ऐसी की तैसी हम ये कर देंगे। उन्होंने कहा फिर हम आपको बताते हैं। तो फिर आप जाए ना, वहाँ रुके ना। DPO साहब लीड करते हैं ना, DPO साहब, ये जो अटक है DPO साहब, ये कट्टी पहाड़ी पर लीड करते, ये आगे ये अटक के पुल के ऊपर लीड करते, ये इधर गाजी बरोथा पुल के ऊपर लीड करते, जाते ना आगे खड़े होते, कहते मैं खड़ा हूँ, आओ आके दिखाओ। लेकिन ऐसा नहीं हुआ करता। आप जब लोगों के अंदर नफरत इस वक्त बहुत ज़्यादा है, लोगों के अंदर इस वक्त गुस्सा बहुत ज़्यादा है। और एक चीज़ और मैं आपको बताऊँ, मेरी आज बात हो रही थी असदुल्ला खान साहब से, उन्होंने एक बड़ा प्यारा जुमला कहा। उन्होंने कहा कि इस वक्त अली अमीन गंडापुर लीड नहीं कर रहा, कारकुन अली अमीन गंडापुर को लीड कर रहे हैं। आप देखें कि अली अमीन गंडापुर साहब के हाथ में भी इस वक्त कुछ नहीं है, जो है वो इमरान खान के कारकुन के हाथ में है। और वो बुशरा बीबी साहब जो साथ हैं, ये गेम चेंजर जो है वो बुशरा बीबी थी, गेम चेंजर फैक्टर बुशरा बीबी थी। वरना आखिरी लम्हे तक कोशिश की जाती रही कि मार्च कैंसिल हो जाए, मौखर हो जाए, तारीख आगे चली जाए। कभी कहा गया तैयारी नहीं है, कभी ये मसला है, कभी वो मसला है। बुशरा बीबी ने कहा है कि इमरान खान की कॉल है, इमरान खान का वर्कर तैयार है, लोग निकलेंगे, अवाम निकलेगी, आपने निकलना नहीं निकलना, लोग निकलेंगे और हम सब निकलेंगे। और फिर बुशरा बीबी जिस तरह से निकली, जिस जुर्रत और बहादुरी के साथ, मतलब कमाल है, तो उनको दाद देना बनती है। और इसी तरह से ऐसा नहीं है कि सिर्फ गाजी बरोथा और कट्टी पहाड़ी पे लड़ाई हुई है, आगे भी 2 मकामात पे बहुत शदीद लड़ाई हुई है। और ये जो इधर से मियाँ वाली वाले रास्ते से काफिला है शायद खटक वगैरह का, जिसमें मियाँ वाली के भी लोग थे, इन्होंने भी इनकी भी तकरीबन 5 मकामात पे बहुत शदीद झड़पें हुई हैं और लड़ाई हुई है और बहुत ज़्यादा इनके ऊपर शेलिंग हुई है। देखें इस वक्त जो है एक चीज़ है कि PTI के कारकुनान ने जिन पुलिस वालों को पकड़ा था, जो टॉर्चर कर रहे थे, जो शेलिंग कर रहे थे, उनमें से फिर जो ज़ख्मी थे उनको उनका इलाज किया, ये बड़ा अच्छा जैसर है। और जो उन्होंने कहा कि आप हमारे कारकुन वापस कर दें, पुलिस वापस कर देते हैं, उन्होंने वापस कर दिए। और बहरहाल जो भी है, तशद्दुद बिल्कुल नहीं होना चाहिए और किसी के ऊपर जुल्म बिल्कुल नहीं होना चाहिए, चाहे वो इस तरफ से हो या उस तरफ से हो। उसके बाद पुलिस, बहरहाल पुलिस के जिस पुलिस वाले की बात, अगर जो पुलिस इस्लामाबाद में है उसकी बात हो गई है ना, उससे जो कट्टी पहाड़ी पे था उसने उनको बता दिया होगा कि भाई ना सामने। बल्कि चले मैं आपको बता भी देता हूँ, यानी एग्जैक्ट नहीं बताता आपको। कुछ पुलिस वालों ने अपने दोस्तों को मैसेजेस करके बताए, जो मेरे तक भी पहुँचे हैं, कि उन्होंने कहा है कि मत पूछो जो उनका जज्बा है, अगर ये इस्लामाबाद D चौक पहुँच गए तो ये खान को लेके ही जाएंगे, ये खान को लिए बगैर नहीं जाएंगे। और इनको D चौक पहुँचने से कोई नहीं रोक सकता। और उन्होंने यही कहा है कि भाई अगर इनसे बातचीत से आपने इनको वापस भेज दिया तो भेज दिया, लेकिन ताकत से आप इनको वापस नहीं भेज पाएंगे। लेकिन ये देखना है ना कि आप, क्योंकि सारी फोर्स जो है वो 26 नंबर पर पहुँचा दी गई है, वहाँ पर शेलिंग शुरू हो गई है। ये वो 26 नंबर का मकाम है जहाँ पर बहुत ज़्यादा लड़ाई होनी है, और 26 नंबर के बाद फिर D चौक है। और इस वक्त जब मैं ये वीडियो कर रहा हूँ तो मुसलसल ये खबरें आ रही हैं कि इस वक्त मुज़ाकरात जारी हैं, बातचीत जारी है। अब बातचीत में से क्या निकलेगा ये देखना है। और आज इमरान खान साहब से बैरिस्टर गौर साहब की जो है वो मुलाकात भी करवाई गई है, और उस मुलाकात में कुछ 1.5 घंटे मुलाकात रही है। ज़ाहिर है उसमें बातचीत की गई होगी कि क्या कुछ देने के लिए ये तैयार हैं, इमरान खान क्या कह रहे हैं और क्या चीज़ें होती हैं। और मोहसिन नकवी ने एक गीदड़ भपकियों वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी D चौक में, लेकिन वो गीदड़ भपकियों वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस की बजाय मिनिस्टर इनक्लेव चले गए हैं। और इतलात ये हैं कि बहुत से पुलिस के एहलकार जो ड्यूटी पे थे वो गायब हो गए हैं, वो ड्यूटी पे नहीं है, वो ड्यूटी छोड़ के चले गए हैं। अब वो थक भी गए होंगे, 2 दिन से आप तकरीबन 48 घंटे हो गए हैं कईयों को ड्यूटी पे वहाँ पे रहते हुए, ना प्रॉपर खाना है, ना रिहाइश है, सर्दी भी है और जज्बा भी नहीं है। और दिल से वो ये समझते हैं कि ये पुरअमन लोग हैं, निहत्ते लोग हैं जो पाकिस्तान और पाकिस्तान की आने वाली नस्लों के लिए आ रहे हैं। तो ज़ाहिर है उनके अंदर वो इंतकाम नहीं है जो आपके अंदर नफ़रत, इंतकाम या जज्बा आप उसको कह लें, जो क्रिमिनल्स के लिए होता है, जो चोरों डाकू लुटेरों के लिए होता है, जो स्ट्रीट क्राइम करने वालों के लिए होता है, तो वो नहीं है। तो बात यह है कि वो तो हमने अपने मुल्क के अंदर अखलाकियात इतनी तबाह कर ली हैं कि अब हमें
چور تو چور ہی نہیں لگتا. ہم کہتے ہیں اگر جنہوں نے اربوں روپے لوٹے ہیں وہ آج ہمارے حکمران ہیں, تو یہ اسٹریٹ کرائم والا تو چھوٹی موٹی چوری کر رہا ہے, تو یہ بڑی ایک بڑا انحطاط اور زوال ہے. اچھا ایک چیز میں شروع میں مجھے بتانی چاہیے تھی, میں یہاں تک آ گیا. مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے ہے کہ ان کی طبیعت پھر ناساز ہے, اور لیکن اس حوالے سے کنفرمیشن نہیں ہو سکی, اور میرے پاس مجھے کسی نے یہ خبر دی لاہور سے کہ وہ ایک ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں, لیکن کیونکہ کنفرمیشن نہیں تھی تو اس لیے میں نے سوالی انداز میں ٹویٹ کیا, اور ابھی بھی میں یہ سوال کر رہا ہوں کہ پنجاب حکومت کو بتانا چاہیے اگر ان کی طبیعت ناساز ہے, وہ ایڈمٹ ہے یا کوئی اور معاملہ ہے, یا وہ ناراض ہو گئی ہیں, کیونکہ کئی بار ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ شریف خاندان جب ناراض ہو جاتا ہے تو پتہ یہی جاتا ہے کہ وہ بیمار ہیں, بات کسی سے نہیں کر رہے. تو میاں صاحب کے حوالے سے پتہ چلا ہے کہ وہ مری پہنچ گئے, اور مریم صاحبہ کے حوالے سے ایک دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ بیمار ہیں اور وہ ہاسپٹلائز ہیں, اور ان کے مختلف ٹیسٹ جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے صحت دیں, لیکن ابھی اس کی کنفرمیشن نہیں ہوئی, تو دیکھتے ہیں بہرحال کہ اس حوالے سے کیا ہوتا ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ کے پی کے سے نئے قافلے جو ہیں وہ روانہ ہوئے ہیں. کے پی کے سے تازہ کمک آ رہی ہے, اور کے پی کے سے تازہ دم لوگ جو ہیں وہ آ رہے ہیں, اور پہلے والے نہیں تھکے, تو جو تازہ دم آئیں گے تو وہ تو پھر آپ خود انداز لگائیں نا. اور یہ آ رہے ہیں حیات آباد سے, خیبر سے, پشاور سے, اس طرف سے تو مجھے کنفرمیشن ہوئی ہے کہ آ رہے ہیں قافلے, اور باقی جو ہے وہ کن کن علاقوں سے اور آتے ہیں وہ بھی دیکھنا ہوگا. جنوبی پنجاب کا قافلہ جو ہے وہ بھی اس وقت مین قافلے کے ساتھ مل گیا ہے. اچھا جنوبی پنجاب کے نا 2-3 طرف سے قافلے جو ہیں وہ آئے ہیں, اور یہ جس قافلے کا میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس قافلے میں کچھ اور نام بھی سامنے آئے ہیں. ایک تو اس میں وہ میں نے بتایا تھا نا اونا عباس بپی صاحب ہیں. اچھا اس میں نا سائمہ کنول ہیں. سائمہ کنول جو ہیں یہ لیاقت پور سے ایم پی ہیں, اور مطلب ایک بالکل گراس روٹ لیول سے ورکر ہیں عمران خان کی, اور بڑی سنسیئر ورکر ہیں, اور انہوں نے الیکشن لڑا اور ان لوگوں کو انہوں نے شکست دی ہے جن کا 40-50 سال سے جو لوگ سیاست میں ہیں, تمام وہاں بڑے بڑے انہوں نے برج گرائے ہیں, اور لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ہے, اور بڑی ڈاؤن ٹو ارتھ اور بڑی عام سی پولیٹیکل ورکر, عام ورکر, اور ابھی بھی ایم پی بننے کے بعد بھی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ایم پی ہیں, جس طرح سے وہ ایک ورکر کے طور پہ ورکرز کے ساتھ ملتی ہیں. اور ظاہر ہے یہ عمران خان صاحب کا خاصہ ہے, اور یہ عمران خان صاحب کی طاقت ہے کہ انہوں نے سائمہ کنول جیسی اپنی جو ورکرز ہیں ان کو بھی ٹکٹ دیا, اور نہ صرف انہوں نے ٹکٹ دیا ان کو, اور پھر پاکستان کے عوام دیکھیں, ہمارا یہ رحیم یار خان ہمارے یہ علاقے بیکورڈ علاقے سمجھے جاتے ہیں, لیکن ہمارے علاقوں کے لوگوں کو دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان تم نے بڑے بڑے جو برج ہیں, بڑے بڑے وننگ ہارسز ہیں, بڑے بڑے وڈیرے لٹیرے, ان کو تم نے ٹکٹ نہیں دیا, یا وہ تمہیں چھوڑ گئے ہیں, اور تم نے ٹکٹ سائمہ کنول کو دیا ہے, تو ہم آپ کی لاج رکھیں گے, اس کا مان رکھیں گے. اور انہوں نے لاج رکھی اور سائمہ کنول کو جتوایا. تو جی اون عباس بپی صاحب ہیں, سائمہ کنول ہیں, زرتاج گل صاحبہ ہیں, اور اسی طرح سے کرنل شعیب آوان ہیں, ملک مظفر خان ہیں, اصغر جویہ صاحب ہیں, شمیل مرزا ہیں, ملک ثاقب محمود مہے ملتان سے یہ ہیں, خلیل باجوہ ہیں بھاولپور سے, فیصل نیازی خانوال سے, خلیل چودھری صاحب بھاول نگر سے, عاطف متیانہ بھاول نگر سے, شہباز سیال ایڈوکیٹ خانوال سے, حمزہ عباسی بھاولپور سے, جہاں رشید رحیم یار خان سے, عبداللہ وینس بھاول نگر سے, اور پیر حسنین شاہ خانوال سے, اور اطہر مقبول صاحب لیا سے. اور جو میاں ولی والے قافلے کے ساتھ پہلے سے جو ہمیں نظر آئے وہ شبیر علی قریشی صاحب وہ تھے, اور فیاض حسین شجرا صاحب, اور اورنگزیب صاحب, رانا اورنگزیب صاحب, وہ رانا اورنگزیب جو ہیں وہ بھی بہت ایکٹیو ہیں, اور وہ شبیر علی قریشی صاحب کے نیچے چوک سرور شہید سے ایم پی ہیں رانا اورنگزیب, اور وہ بھی ایک بڑے قافلے کے ساتھ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ شریک ہیں. اور کچھ اور بھی نام مجھے نظر آئے بہرحال, اور کل ہم نے قافلہ ان کا بھی دیکھا, شوکت بسرا صاحب کا. تو یہ صورتحال ہے جناب. اور آخر میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ اب ایک اور چیز شروع ہو گئی ہے. اب ایک تو پنڈی اسلام آباد والے لوگوں سے پی ٹی آئی کی قیادت مسلسل اپیل کر رہی ہے کہ جو قافلے میں لوگ آئے ہیں ان کو کھانا میسر نہیں ہے, اس طرح سے ابھی انتظامات نہیں ہیں, کھانے کی چیزیں آپ بھیجیں, اور پنڈی اسلام آباد کے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ پانی بھیجیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پنڈی اسلام آباد والوں سے پہلے آپ نے دیکھا کہ اوورسیز پاکستانی میدان میں آ چکے ہیں, اور اس وقت اوورسیز پاکستانی جن کے فیملی ممبر اسلام آباد میں ہیں یا جو پی ٹی آئی کے ساتھ رابطے میں ہیں وہ مختلف جگہ جو ہے وہ کھانا اور پانی اوورسیز پاکستانی جو بھجوا رہے ہیں. تو یہ پنڈی اسلام آباد والوں کے لیے تھوڑا سا سوچنے کا مقام ہے کہ ایک اوورسیز پاکستانی باہر سے بیٹھ کے اور جو لوگ آئے ہیں اسلام آباد ان کی میزبانی کر رہے ہیں.
تو پنڈی اسلام آباد والوں کو بھی اس لیے کہا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی جانب سے کہ آپ بھی میزبانی کا حق ادا کریں، کیونکہ یہ جو لوگ نکلے ہیں یہ آپ کے لیے، آپ کی آنے والی نسلوں کے حقوق کے لیے نکلے ہیں۔ جن چیزوں سے آپ متاثر ہیں آپ تو نہیں نکلتے، لیکن یہ لوگ نکلے ہوئے ہیں، تو کم از کم آپ ان کو جو بھی آپ ان کی تھوڑا سا ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں کریں۔ تو بہرحال جی دیکھتے ہیں کیا صورتحال ہے، لیکن عظمہ بخاری صاحبہ کو میں ضرور کہوں گا کہ ایک بار اگر انہیں لگتا ہے کہ لوگ نہیں نکلے تو ایک بار وہاں جو پولیس کے جوان موجود تھے، اہلکار موجود تھے، یا ڈی پی او اٹک سے پوچھ لیں کہ لوگ نکلے یا نہیں نکلے۔ تو باقی 26 نمبر پہ ابھی کیا ہوتا ہے اس حوالے سے دیکھتے ہیں، تھوڑی دیر میں جو نئی خبریں آئیں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الکنی محمد صاحب کا حامی ناصر، اللہ حافظ۔